चौधरी मोहम्मद अख्तर पड्डा एडवोकेट हाईकोर्ट पोटरन की जानब से मकामी होटल में जोहराने का एहतमाम किया गया, जिसमें साबिक वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल और चेयरमैन इंडिपेंडेंट ग्रुप मोहम्मद हसन बून, साबिक वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल लहर आसफ खान गोंदल, सदर लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन चौधरी हफीजुर रहमान, साबिक सेक्रेटरी लाहौर हाईकोर्ट बार सरदार अकबर डोगर, नायब सदर सुप्रीम कोर्ट बार मलक रहमत ऐवान, साबिक नायब सदर लाहौर बार एसोसिएशन मलक फैज खोखर, नायब सदर लाहौर बार एसोसिएशन जुल्फकार हैदर मानकी, साबिक सदर लाहौर बार मलक मोहम्मद अरशद, साबिक सेक्रेटरी लाहौर बार मियाँ नवीद असलम, साबिक सेक्रेटरी लाहौर बार शाहिद नवाज, शाहिद नवाब चीमा, साबिक जनरल सेक्रेटरी लाहौर बार नईम चौहान, साबिक सेक्रेटरी लाहौर बार फराज लून, साबिक सीनियर नायब सदर लाहौर बार रामे, साबिक फिनांस सेक्रेटरी लाहौर हाईकोर्ट बार अला यार सिपरा, साबिक सदर लाहौर हाईकोर्ट बार सरदार ताहिर शहबाज, साबिक नायब सदर मॉडल टाउन सीट जहीर अहमद जेडू मलक दिलावर हुसैन एडवोकेट, साबिक सदर लाहौर टैक्स बार कारी हबीबुर रहमान जुबैरी, नायब सदर लाहौर टैक्स बार आशिक अली राना समेत पाकिस्तान बार काउंसिल पंजाब बार काउंसिल लाहौर हाईकोर्ट बार और लाहौर बार एसोसिएशन के ओहदेदारों में की कसीर तादाद ने शिरकत की। जोहराने में 2200 से ज्यादा कुर्सियों समेत हाल मुकला बरादरी से खचाखच भरा हुआ था। इस मौके पर मुकर्ररीन और ग्रुप लीडरान ने चौधरी मोहम्मद अख्तर पड्डा की भरपूर हमायत और सपोर्ट का ऐलान किया। मोहम्मद अख्तर पड्डा साहब हमारे उम्मीदवार हैं सेक्रेटरी लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के लिए, प्योर प्रोफेशनल और सिर्फ पेशा वकालत से मुंसलिक हैं और इसी पेशे से इनका सुबह शाम तमस्सुक है और ऐसे ही लोगों को प्रमोट करना चाहिए कि वो बार की नुमाइंदगी करें। हमने पूरे ग्रुप ने इस बात को मुमकिन बनाया कि ऐसे दोस्तों को सामने लाएं जो प्रोफेशनल हों और हाईकोर्ट बार की तरक्की और तरवीज के लिए काम कर सकें। हम मुकम्मल पुर उम्मीद हैं कि इंशाअल्लाह ये अपने एक्ट से किसी को भी मायूस नहीं करेंगे और बार की बरतरी और कानून की बालादस्ती और आइन की बालादस्ती के लिए अपने किरदार को अदा करते रहेंगे। मैं समझने के जड़े सेक्रेटरी दे कैंडिडेट चौधरी अख्तर पड्डा साहब ने बेहतरीन कैंडिडेट ने और माशाल्लाह सारी बार लाहौर बार और जितनी टैक्स बार बाकी बारें हैं सारे इनसे मोहब्बत करते हैं और ये ख़ुद भी बहुत अच्छे इंसान हैं, प्रोफेशनल वकील हैं और उम्मीद करते हैं अल्लाह से दुआ भी करते हैं कि इंशाल्लाह ताला चौधरी अख्तर पड्डा साहब जो हैं ये इंशाल्लाह भारी वोटों से ये सेक्रेटरी लाहौर हाईकोर्ट बार मुंतखब होंगे। जो तकरीब का इनेकाद किया गया है वो चौधरी अख्तर पड्डा साहब के लिए किया गया जो कैंडिडेट हैं सेक्रेटरी हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के, तो ऐसे कैंडिडेट्स को आगे आना चाहिए जो लाहौर हाईकोर्ट के प्रोफेशनल लॉयर्स हों, जो वकला के मसाइल को समझते हों, जो कोर्ट्स में अपीयरेंस करते हों। कोई ऐसे पैराशूट कैंडिडेट्स को हमें सपोर्ट नहीं करनी चाहिए जिनका हाई कोर्ट से बिलिंग की ना हो। मैं समझता हूँ ये ऐसे लॉयर्स हैं, ये एक मीडियोकर लोगों को भी मसाइल भी समझते हैं, एक जो न्यू कमर्स लॉयर्स हैं ये उनके मसाइल को भी बखूबी समझेंगे कि उन लोगों को क्या मसाइल हैं, बार के लिए क्या काम करना है, बार और बेंच के दरमियान जो एक मुस्तलिक अपना हमवार करना है राह को उसको कैसे करना है। तो एक ऐसे लॉयर्स हैं जो लॉयर की प्रॉब्लम को समझते हैं, इन लोगों को आगे जाना चाहिए। ये एक ऐसे कैंडिडेट है जो एक ऐसे इंसान है जो दिन हो रात हो ये हर वक्त वकला के साथ होंगे। ये ऐसे लॉयर नहीं है कि जो जब आप कॉल करें और उनको मिले ना, ये एग्जैक्टिव और चैम्बर प्रैक्टिस करने वाले नहीं है। ये बारों में और मुख्तलिफ लोगों के मसाइलों में, चाहे वो तहरीक हो, अदलिया तहरीक आज़ादी हो और जो भी मसाइल हो वकला के, हर वक्त ये हम हर वक्त ये अदलिया के और जो बार के साथ मिल के काम करेंगे और वकील के जब भी कोई मसाइल पड़ा है वकील को मुश्किल में आए हैं वकला के हमेशा वकला के साथ खड़े हुए हैं। आज अख्तर पड्डा साहब का ये जो फंक्शन है माशाल्लाह मैं देख रहा हूँ तादाद वकला की जो मेरे हाल में कोई 2000 के करीब इस वक्त वकला जो है ना उससे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं मुझे और तमाम जो मैं देख रहा हूँ कि लीडर इसमें मौजूद हैं। तो इंशाल्लाह ये अख्तर पड्डा के साथ हम पूरी टीम हमारी इसके साथ है और अल्लाह के घर से उम्मीद है कि अख्तर पड्डा इंशाल्लाह भारी एक्सपीरियंस से जीतेंगे और ये इंतहाई प्रोफेशनल आदमी है। मैं तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अख्तर पड्डा के लिए काम करें और उसको वोट दें। हमने अपने कैंडिडेट अख्तर पड्डा साहब को पुट किया है, बड़े मारूफ वकील हैं और हर मौके पे बार की अहमियत का मसला हो, बार की ऑनर का मसला हो,
وکالت کا مسئلہ ہو، کسی ہمارے ینگسٹر بھائی کا مسئلہ ہو، اختر بڈا صاحب ہمیشہ پیش ہوتے ہیں، اور ہم نے اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ ان کی قیادت پہ اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے ان کو پٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ دعا گو ہیں کہ جناب صدر ٹیکس بار جناب زبیری صاحب کی سرپرستی میں ان کو آگے لے کے جایا جائے اور وہ ہمارے جذبات کی، ہماری بار کی نمائندگی کریں۔ ہم نے جو اپنا کینڈیڈیٹ سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار کے لیے پٹ کیا ہے، ہماری پوری ٹیم نے، چودھری اختر پڈا صاحب کا دن تھا اور یہ پہلا دن تھا آج جو انہوں نے اپنی کمپین کا آغاز کیا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ ایک ٹرو پروفیشنل جب اپنے قریب کا آغاز کرتا ہے تو کتنے دوست آئے ہیں، آج آپ کو ہزاروں کی تعداد میں دوست نظر آ رہے ہیں۔ جو پہلا دن یہ ہمارا ہے کامیابی کا ہے، اختر پڈا صاحب کی ساری عمر جو ہے وہ بار اور بینچ کے درمیان گزری ہے۔ اختر پڈا صاحب قطن کوئی پیرا شوٹر نہیں ہے کہ آج آیا اور آج ہی شروع کر دیا۔ اختر پڈا صاحب نے لاہور بار کے لیے، ہائی کورٹ بار کے لیے، ٹیکس بار کے الیکشنوں میں ہر جگہ اپنی پارٹیسپیشن ہمیشہ قائم رکھی ہے۔ اختر پڈا صاحب ٹرو پروفیشنلز ہیں، ہمیں یقین ہے اللہ کے گھر سے کہ انشاءاللہ صبح انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی اور کامرانی عطا کرے گا۔ میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں، میرا اوڑھنا بچھونا یہی وکالت ہے، اس کے علاوہ میرا کسی قسم کا کوئی بزنس نہیں ہے۔ میں الحمدللہ ہمیشہ دوستوں کے ساتھ رہا ہوں اور میں نے ڈفرینٹ الیکشنز میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کیے ہیں، اور یہ سب دوستوں کی محبت ہے کہ انہوں نے اتنی محبت شو کی ہے کہ وہ سارے کے سارے دوست جو ہے نا یہاں پہ ہال میں تشریف لائے ہیں، اور یہاں پہ الحمدللہ 2000 بندہ ہال میں موجود ہے۔ یہ سب ان کی محبت کا بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اختر پڈا انتہائی ایک پروفیشنل وکیل ہے، اور آج کی جو گیدرنگ ہے اس نے بتا دیا ہے کہ لوگ اختر پڈا کو بہت پسند کرتے ہیں، اور اختر پڈا کی کینڈیڈیچر کے حوالے سے دوستوں کا آج جو جمع غفیر ہے، بار لیڈرز کا، ان کے سپورٹرز کا، انہوں نے اپنی محبت کو پوری طرح ظاہر کیا ہے اختر پڈا صاحب کے لیے۔ تو ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ پڈا صاحب کو کامیاب کرے اور سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن بنائے۔ یہ جو السلام علیکم جی، یہ جو اختر پڈا صاحب کی الیکشن کیمپین کے حوالے سے جی پروگرام منعقد ہوا ہے جی پی سی ہوٹل لاہور میں، اور آپ نے دیکھا ایک دوستوں کا جمع غفیر تھا وہاں پہ، اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ لوگوں نے کس طرح ان کو سراہا ہے۔ دیکھیں جی، پڈا صاحب کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ جناب ایک محنت کرنے والے، نیت کے صاف اور انتہائی اچھے انسان ہیں، اور میں بینگ اے میڈیا پرسن، بینگ اینکر پرسن، ٹیکسر عوام بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ جی یہ عوامی لوگ ہیں، اور عوامی لوگوں کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ دیکھیں جب عوام کے نمائندے سامنے آتے ہیں نا تو تبھی عوام کے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ جب تک عوام کے نمائندے سامنے نہیں آئیں گے عوام کے مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ یہ محنت کرنے والے لوگ ہیں، انہوں نے محنت کے ساتھ اپنا ایک مقام بنایا ہے، اور ان کی کینڈیڈیچر اور ان کی الیکشن اور ان کا الیکٹیبل ہونا یہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ تو میں ذاتی طور پہ اپنے دوستوں کو، سب کو ریکویسٹ کروں گا کہ جی ان کو کنسیڈر کریں، اور نہ صرف کنسیڈر کریں بلکہ بھرپور سپورٹ کریں اپنے حلقوں میں۔ اور یہ بات آپ نے دیکھی ہے، یہ جو زہرانہ تھا یہ اس چیز کا اندیشہ ہے کہ اختر پڈا صاحب ایک محنتی انسان ہے، اور انشاءاللہ جیت ان کا مقدر ہوگی۔ آج کی گیدرنگ کے بعد تو یہ کہنا کہ ضرورت ہی نہیں ہے کہ ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اختر پڈا صاحب کو ووٹ دیجئے۔ آج ہمارے بھائیوں کی آمد نے یہ سب بتا دیا کہ سب کے سب یکجا ہیں اختر صاحب کے لیے، اور اختر پڈا صاحب نے آج سے پہلے بھی جب وہ خود کینڈیڈیچر میں نہیں تھے، وہ جن کے سپورٹس میں رہے انہی لوگوں کو ہمیشہ چنا جنہوں نے بار کے لیے، بار کی آنر کے لیے، ہمارے وکلا برادری کے لیے تمام خدمات سر انجام دی۔ تو ہماری دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ان سے آنے والے پہلے ہمارے دوستوں سے کام لیے اور ہماری ٹیم کو پہلے اللہ نے پتہ سے نوازا، ہم گزارش کریں گے اپنے دوستوں سے کہ ایسے چہروں کو آگے ضرور لائیے کہ جو آپ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی دوستی اور ان کی شفقت سلامت رکھے۔ اللہ یار سپرا صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور کلام الہی سے خود بھی ثواب حاصل کریں، اور ہم سب دوستوں کو بھی مصاف فرمائیں۔ جناب اللہ یار سپرا صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں اور تم کو اندھیروں سے نکال کر اجالوں کی طرف لے جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ مومنین پر بہت رحم کرنے والا ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، ہر آنکھ اگر ہوتی تیری دید کے قابل کتنے ہی کلیم آج سر تور نہ ہوتے۔ ناتے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کے لیے گزارش ہے، سینئر وائس پریزیڈنٹ لاہور بار ایسوسیشن جناب فواد رامے صاحب، درود پڑھتے ہی کچھ ایسی روشنی ہوئی ہے، دلوں نگاہ کی دنیا ہری بھری ہوئی ہے، اور میں یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں، کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، اور خدا کا شکر غلامان شاہ بچھا میں، شروع دن سے میری حاضری لگی ہوئی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ میں خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں لبیب ظفر باجوہ صاحب، سینئر وائس پریزیڈنٹ لاہور بار ایسوسیشن، تشریف لائے ہال میں، آپ اپنی ٹیم کے ساتھ تشریف لائے، آپ کا بہت شکریہ۔ ملک کرامت عوان صاحب، نائب صدر سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، تشریف لائے ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میگنیفیسنٹ لائرز گروپ، آپ کے تمام ممبرز کا شکریہ کہ آپ لوگ بھرپور شرکت کی اور آپ نے اختر پڈا صاحب کی حمایت کا اعلان کیا۔ طاہر شہباز خان صاحب، وائس پریزیڈنٹ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، تشریف لائے ہیں تمام دوستوں کے ساتھ، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ زندگی کے ابتدائی دور میں بھی کم سے کم آدمی کو
عرش تک پرواز کرنا چاہیے، اور آ جائیں اگر جنبش میں پرو بال حیات، عرش سے پرواز کا آغاز کرنا چاہیے۔ آج کے اس جمع غفیر میں ہم نے آپ کے محبوب امیدوار جناب محمد اختر پڈا صاحب کو پٹ کیا ہے سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لیے، اور آپ کی بھرپور شرکت نے اس بات کو انڈورس کیا کہ انشاءاللہ آپ کی حمایت کے ساتھ وہ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سیکرٹری منتخب ہوں گے۔ آپ کی سماعتوں کو بہت لمبا کرنا مقصود نہیں ہے، میں گزارش کروں گا آپ کے محبوب امیدوار جناب محمد اختر پڈا صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور آپ سے مخاطب ہوں۔ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، میرے عیبوں پر ڈال کر کے پردہ، مجھے اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ میں اپنے سینئرز اور دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے۔ دوستوں، میرا تعلق ایک متوسط گھرانے سے ہے اور ایک عام وکیل ہوں جس کا گزر بسر صرف اور صرف وکالت پر ہے۔ آپ لوگوں نے مجھے ہمیشہ الیکشن پروسیس میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہوئے دیکھا ہوگا۔ دوستوں کے الیکشن کارڈز بانٹے ہیں، پیراشوٹر امیدوار نہیں ہوں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے تعاون سے مجھے عزت بخشی تو میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو احساس دلانے کی کوشش کروں گا کہ آپ لوگ ہی بار کے سیکرٹری منتخب ہوئے ہیں۔ ایک بار پھر آپ کی تشریف آوری کا شکریہ۔ شیخ زید الہی صاحب اور رانا زین صاحب سیکرٹری وائل ایف، آپ سے آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ یہاں تشریف لائے اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب قاری حبیب الرحمان زبیری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور دعائے خیر فرمائیں اور پڈا صاحب کے حق میں دعا کریں کہ انشاءاللہ کامیابی ہمارے امیدوار کے لیے آئے۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول نبی الکریم۔ یا اللہ پاک اپنے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور وسیلے سے چودھری اختر پڈا صاحب نے جو یہ عزم کیا ہے اور اس کی ابتدا تو نے اتنے اچھے طریقے سے آج کی ہے کہ جو پہلا ان کا دن ہے وہ اتنا بھرپور ہے۔ اللہ یہ تیری رحمت ہے، یہ تیرا کرم ہے کہ آج اتنے حضرات، اتنے دوست ہمارے ساتھ یہاں جمع ہو سکیں۔ یا رب الکریم اس کو اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے کامیابیوں میں بدل دے، اور ایسی کامیابی ہو جو ایک اس کا کسی مثال نہ دی جا سکے، بے مثال کامیابی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ۔ اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے دوستوں سے جو وعدے کیے ہیں، اپنے ساتھیوں سے جو وعدے کیے ہیں، ان کو پورا ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ تعالیٰ ہم سب دوستوں کو ان کے ساتھ محبت سے، شفقت سے ساتھ بٹانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تعالیٰ ہمارے تمام وہ دوست جو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں ان پہ بھی اپنی رحمتوں کی بارش فرما اور اپنا کرم فرما۔ اس حال میں بھی جس دول کے دل میں جو نیک خواہشات ہیں، یا اللہ تعالیٰ اسے پورا فرما۔ بہت شکریہ دوستوں کا۔ زہرانے میں محمد اختر پڈا کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی گئی۔ ووٹ اور سپورٹ کا نعرہ لگانے والے وکلا برادری چودھری محمد اختر پڈا کو لاہور ہائی کورٹ بار کا سیکرٹری کامیاب کروا کر لاہور ہائی کورٹ بار کی روایت کو زندہ کرتے ہوئے وکلا برادری کے حقوق کی جنگ کو کامیاب کروائیں گے کے نعرے لگاتے رہے۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ بار ایشیا کی سب سے بڑی بار اور انصاف کے اصول کے لیے اپنا اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم امان بٹ، بلال توفیق کے ساتھ افضل یوبی، ٹیل میڈیا، لاہور۔